أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے مسلم طلبہ محاذ جو کہ پاکستان بھر کی طلبہ تنظیموں کی نمائندہ جماعت ہے اس کی جانب سے پاکستان بھر کی طلبہ تنظیموں کا آج ہنگامی اجلاس ہوا جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آج 9 فروری ہے اور آج سے 37 سال قبل پاکستان میں طلبہ کے حقوق پر شبشون مارا گیا پاکستان میں طلبہ تنظیموں پر پابندی لگائی گئی طلبہ یونینز پر پابندی لگائی گئی اور آج 37 سال گزرنے کے باوجود پاکستان کی نرسری طلبہ یونینز عملاً بند پڑی ہے اور ہم آج کا یہ نمائندہ اجلاس مطالبہ کرتا ہے پاکستان بھر طلبہ تنظیمیں طلبہ یونینز کی بحالی کا فوری طور پہ مطالبہ کرتی ہیں اور ہمارا مطالبہ ہے کہ طلبہ یونینز کو فی فور بحال کیا جائے تاکہ پاکستان میں جو جمہوری سسٹم ہے یا جو پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں آئندہ آنے والے کچھ سالوں میں لیڈرشپ کا فقدان نظر آ رہا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ طلبہ تنظیموں پر پابندی ہے آج اسمبلی میں صف اول کے قائدین آپ دیکھ لیں اس ان کا طالب حکومت سے ہو یا اپوزیشن سے ہو وہ طلبہ تنظیموں سے نکل کر سامنے آئے لیکن بدقسمتی سے ہم ایک دوسرے کو کوستے تو ہیں سیاسی جماعتیں لیکن پاکستان کے مسائل کی سب سے بڑی وجہ پاکستان میں لیڈرشپ کا فقدان ہے اور اس فقدان کے پیچھے شاید کچھ چند کمی کوتاہیوں اور غلطیوں کو سامنے رکھ کر ان پر پابندی لگائی گئی لیکن ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ پورا من طلبہ تنظیمیں پاکستان کی ہیں اور اس کے لیے ہم ہر فورم پہ جائیں گے ہم اپنے جد و جہد آج